看嘛，现在家面一块哟，面你看嘛呀，把他们带把他们追到那边，面你看嘛呀，也把你啥意思？把那玩意娘给的嘛，再给我们些啥？面你看呀，把那给我们打个比，面你看呀。ناظرین اس وقت ہم وسطی کشمیر کے ضلع بڈگام کے بیروا علاقے میں موجود ہیں اور یہاں کا علاقہ جو ہے میں آپ کو بتا دوں جو سین آپ کو پیچھے نظر آ رہا ہے ویژولز کی طرف سے ایک ایسا سین ہے دکھت والی خبر ہے اور ایک بڑی میں کہوں گا کہ ایک ایسی لمحے کی خبر ہے آپ سن کر مجھے لگتا ہے کہ آپ کا دل گھبرا جائے گا اور آپ کو وہ ترس وہ آنکھوں میں آنسو وہ بہ جائیں گے کیونکہ یہ ایک ایسا گھر ہے یہ ایک ایسی فیملی ہے جنہوں نے کچھ ہی دن پہلے اپنے بیٹے کو کھویا ہے میں آپ کو بتا دوں کچھ دن اگر میں پہلے کی بات کروں کچھ دن اگر میں پیچھے آپ کو لوں ضلع سری نگر کے بربر شاہ کے علاقے میں جہاں پر نامعلوم افراد نے ایک گرنیڈ پھینکا تھا اور وہاں پر سی آر پی ایف کے اہلکار اور جے کے پولیس نوجوان وہاں پر موجود تھے ان پہ وہ گرنیڈ پھینکا گیا مگر وہ گرنیڈ روڈ کے بیچ میں ہی پھٹ گیا تھا یعنی کہ وہ گرنیڈ جو ایکسپلوژن وہ روڈ کے بیچ میں پھٹ گیا تھا اور اس میں چار سویلین زخمی ہوئے تھے جن میں ایک عورت بھی شامل ہے اس کے ساتھ ساتھ ان چار سویلوں میں ایک ایسا بندہ بھی تھا ایک ایسا فرد تھا جو ایک 20 سالہ نوجوان تھا ان کی اس میں شہادت ہوئی جی ہاں وہ زخموں کی تاب نہ لا کر دم توڑ بیٹھے تو آج ہم نے یہی سوچا کہ ان کے فیملی سے ہم بات کر رہے ہیں اور زخمیوں میں ایک بندہ ایسا تھا فرد ایسا تھا جو ان کی فیملی کا ایک فرد تھا ان کی شہادت اس میں موصول ہوئی تو کہنے کا یہ مطلب ہے یہ کہہ رہے ان کا یہی الزام ہے کہ جس وقت یہ حادثہ وہاں پر ہوا اس وقت ان کا جو بیٹا تھا یا ان کا بھائی تھا اس وقت وہ زخمی تھا اس وقت حالانکہ ان کا یہ ماننا کہ اسے پہلے پی سی آر لیا گیا پولیس اسٹیشن لیا گیا جہاں پر پہلے اس کا پوسٹ مارٹم یا وغیرہ ویریفیکیشن جو ان کی ہوتی ہے وہ کرتے مگر انسانیت کا اگر تقاضا ہم دیکھیں اور جو حق ہے اس وقت اس کو پہلے اسپتال لے جانا تھا وہاں پر اس کا علاج ہوتا پہلے یہ ان کا مطلب یہ کہ شاید اگر انہیں پہلے اسپتال لیا گیا ہوتا تو شاید وہ آج ہمارے ساتھ ہوتا تو شاید وہ آج اپنی فیملی کے ساتھ دن گزارا ہوگا مگر ان کا یہی الزام ہے کہ وہاں پر دیری کی گئی پولیس اہلکاروں نے انہیں نہیں اٹھایا کسی نے بھی فرد نے وہاں سے ان کو نہیں اٹھایا تاکہ وہ ہسپتال لے جائے انہیں مگر بدقسمتی کی بات ہے کہ انہیں پہلے پولیس اسٹیشن پوچھایا گیا یہ بڑا الزام ہے ان پر تحکار لجو پائی اس یہ ہم لوگ شام نماز اس پر نہیں لسج پتہ لگ بگ 8 بجے اچھا تو کیا ہوتی ہم فادر از تاکہ شنا عبدالرشید از یاد اس یاد اس لکٹ اس یہ یاد اس لگ بھگ 10 کا اور اس یہ مسدن یہ اور اس گو یاد اس کرا مزوری آز اس امس مزوری کران اصل واس کالس حس پہ کر مے کم ام دس دکان دس ورٹ دکان سی تو ویس گئی امس تر ور گئی امس دکان رٹ متس تو آز اس کوکر ماران کوکر اس ماران تو روپیے 10 زینان میون سہار حض اس یہ کہ بہت اپیل کر کہ میون سہار اس میون زینن وول اس یہ مے پانس تر کور مے پانس باقی بچے میون سہار حض اس یہ کہ بس تمام اپیل کر بس مزور کہین بہت کیا کرو تہد اس فرزند اس تہد یہ بچہ اس یہ تک سہار گرو پکن بالکل پکن گرس اس بالکل پکن یہ نق دت گرس عز دہ تمس پیاران یا باقی بڑے دہن تمس پیاران یا باقی ورس مجھے مطلب بہت خرچے امس پیاران یا بجے روز گئی کھانا حساب کتاب اس گرس مجھے یہ امس حس سوری گھر خاندے یہ چلان ٹائم سر اب سر کم سے کم گئی 10 10 کہہ وری گئی امس تمام ہر کھانا چیز امس نش نو بہت اپیل کر کہ بجائے یہ ہسا یہ امداد منگان بیچ سون سہار اس یہ بچہ اچھا یہ کن تہذ بچی ویت کن کہ اس پہ ہم زخمی گئی اس پہ گرنیڈ حملہ کورت اس پہ یت مز بدقسمتی سان تہ بچ تہ ات مزس مز آ ون مقصد اس یہ کہ تم اس پہ زخمی گئی ات حادثس مز
تس پر اس لازمی بنا انسانی حساب تے باقی طریقو تے اس میں یہ لازمی بنا کہ تمس یہاں گڈن ہسپتال تاکہ تمس گسے علاج حالانکہ تم چھ گڈ ہسپتال نمو کہ شک پی سی آر واپس اس کال تے سوارے بلڈ گروپ یواز کرم تم اگر امس گڈن تھی تلہان دسی دسی تلہان تم نہ ہسپتال امس آپریشن گسے یا کیا گسے ممکن شیما بچے یواز نیو ہوٹ پی سی آر نیو امس خون لاس وریس کالس گومس خون لاس کیا پتہ چھ اس ہن دتس کیا پتہ چھ یہ کوتس کالس نیو کیا ہوس کس کالس حالانکہ یواز کر سڑ سڑ مدر تو تریش مدر تو تریش کاش اخ ہبسل پنس پانس مدر اخ تریش دم تراس با اگر میں اخ عرب تی دن اخ عرب مگر کاش اخ ہبسل پنس اخ تریش دم دم پنیا دم اخ تریش دم اگر یہ گرنیٹ اسے آمت میں کہ پروایا اس نو من پال ہے مگر میں اس پالن نہ کہ میں اس پالن نہیں کہ وہ کیا چھ تمن ڈیمانڈ کیا چھ تمن یہ یچان چھ کہ گورنمنٹ گس تک کا قدم تلن ادوارس مس ات بارس گس گورنمنٹ کہ مے گس معاوضہ دین ات ماول یت پٹ میون گھر پک یت پٹ میون گھر ہر سب یہ چھ اس انصاف مگان کہ تو کرو ات پوچھ تاش کہ یہ کم لگو اس دیو امک انصاف اس دیون سو انسان یم یم اس بوئے سی کور یم اس سہار نیو گھر مز اس نیو بوئے سون بوئے کرک شہید گو تو بین سپی گئی مے پٹھن مگر بیس مالس نہ گوس نہیں گھس تس بجے یہ داغ پہ لوگ مے کرہن ماز پیو پتھر مگر بیس مالس گوس نہ کرہن ماز پتھر پیون کی بیس ماج گوس نہ کرہن ماز پتھر پیون کی یہ کرہن ماز پیو اسے پتھر مگر بیس گوس نہ پیون پتھر کی تو کیا سوچ اس تو موج گوس تو کیا پن ادبار ہے گوس سے پن نہیں چھو میں گوس نہ گوس سے پن نہیں چھو یہ گوس نہیں کہیں میں جی تو یہ پن نہیں یہاں پر ایک بڑا الزام یہ ہے کہ جس وقت یہ حادثہ ہوا وہاں پہ چاہیے تھا کہ پہلے سویلینس کو اسپتال لے جایا وہاں پر ان کا علاج و معالجہ ہو تاکہ شاید ان کی زندگی بچ سکے کیونکہ میں آپ کو بتا دوں ان سویلین میں ایک ایسا فر بھی تھا ایسا بیٹا تھا جس نے اپنی زندگی کی جنگ ہار لی ہے اور وہ آج ان کے ساتھ نہیں ان کا یہ ماننا کہ جس وقت یہ حادثہ ہوا کاش وہاں پر کسی فرد نے کاش وہاں پر جو پولیس اہلکار نوجوان موجود تھے انہوں نے اگر انہیں پہلے اسپتال لے جاتے تو شاید ان کی زندگی آج بچ جاتی مگر بدقسمتی سے انہیں پہلے پی سی آر یعنی کہ پولیس کنٹرول روم بھیجا گیا جہاں پر ان کے باقی جو انفارمیشن ویریفیکیشن ریلیٹڈ جو کام کاج ہوتے ہیں ان کا پہلے جائزہ لیا مگر بدقسمتی اس بات کہ یہ بڑا الزام ہے سول ایڈمنسٹریشن اس کو جاننی چاہیے اور جے کے ایڈمنسٹریشن اس کو جاننی چاہیے خاص کر ہم لیفٹیننٹ گورنر سے اس بات اپیل کرتے ہیں کہ اس بارے میں ایک ٹائم بانڈ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے جلد سے جلد اس میں تفتیش ہونی چاہیے کہ کیا کچھ یہ واقعہ ہوا اور جو بھی اس کے پیچھے ملزم ہے ان کو سخت سے سزا دی جائے کیونکہ ہر ایک فرد کا یہی مطالبہ ہوتا ہے ایک آخری سوال ان سے پوچھتے کہ کچھ کروں گا تو میں اکھ ہفتہ گو ات قصص کم سے کم ات بدقسمتی اس بدقسمتی اکھ قصص گو اکھ ہفتہ گو ات تو میں تم یہ وکس تھی آوا کا ایڈمنسٹریشن مز یا انتظام آوا یور میس بوس وچن تم کن جان کتن جان گو میون بوئے ما کن لکھان من مجاہد مچھو کن جنگ وول مچھان کھان مچھک نمت ام گام من ون کھان کن جنگس پہ مجاہد نیت یہ تہن ڈی سی صاحب یا باقی آفیشلی گورنمنٹ سرکار مجھے بہت وکنس یا جے کے گورنمنٹ لیفٹنٹ گورنر طرف سے کھیل ذمہ داران شخص تم آیا وکنس تھی ون ودان پان مرا مگر نش آو نیچ بینسبی کران اس اگر کن مز ملوث اگر اس پہ بینسبی کران تھی کت مگر اس پہ کیا جائے یہ بینسبی کر یور کیا جائے آو نک اگر اس کن مز ملوث کت مگر اس سب بینسبی یہ کیا جائے نیور مے ویس یہ مون بینتر
ایم سن فون کرے دوبن ایمس گارنٹ آمد بربر شینی ہڑون ہسپتال اسمن سو یہ سب پھٹو پھٹ ہڑون تو بونس پد ایمس دی دویم نفرن سچ پولیس ایمس ایم با اوتنس وات نونس اوتنس وات ناون پد تروس نو بتا دی پولیسن کی ہن اندر تراوان چھ اتم تھیٹرس نزدیک تو مے ونا یمن تو تہ کربہ کتھ نظر تراو یمو اس نو اوتنس تان ایمس خاص تیوتا کورمت ییل بہ اندر زاس پتہ زاس بہ زبردستی اندر کن دب ڈاکٹرو تو کیا ساکھ یم تم مختو نے ایمس کروی نہیں کی یہ زند شین ایم سن دڑکن چھن وتھن تو شو ایمس دڑکن وے کران تو شو ٹی ایف ایمس چھن زند یک نے بچت تم تو صحیح کر دل علاج من مگنا تو ونو می یتس کالس تو ایم سن نفر تی تو ترایم سا ایم سا مام باس خون دین خاطر بلکہ آو یس پولیس نفر مے سوتہ آو ایم بہ سکوٹی پر پھٹو پر واتن سچ آو خون دین خاطر ایم پت اس یہ اس لیٹ پہن ووتمت تک پولیس اس امس نزدیک بی ایس ایف کمپ آرمی کمپ سمس نزدیک اتھ خاص فرقہ کی نزدیکی یمو اس تم پتہ پی سی آر خاص کر جے کے لیفٹنٹ گورنر جو ہمارے یہاں کے منوج سنہا ہے میں چاہوں گا کہ وہ اس بارے میں ایک ٹائم باؤنڈ انویسٹیگیشن کرائے خاص کر ان کے بیٹے جو ان سے ابھی ہو چکا ہے جو چلا گیا ان سے الزامات یہی ہے کہ بھائی صاحب اگر وہاں پر یہ حادثہ ہوا ہے سب سے پہلے بدقسمتی کی بات ہے اس کے بعد ان کے بیٹے کو جلد سے جلد اگر ہسپتال پہنچایا گیا ہوتا تو شاید وہ آج ان کے ساتھ ہوتا یہ بڑا الزام ہے کہ وہاں پر انہیں پہلے ہسپتال نہیں لیا گیا مگر انہیں پی سی آر یعنی کہ پولیس کنٹرول روم لیا گیا یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ وہاں پر لازمی بنتا تھا کہ وہاں پر بظاہر ایک فرض بنتا تھا کہ اس شخص کو ہم بظاہر خود ہسپتال لے جاتے تو شاید اس کا وقت کے حساب سے علاج ہو جاتا اور بعد میں شاید وہ بچ جاتے اس حادثے میں مگر افسوس کی بات ہے الزامات ہی اور سوال یہ ہے کہ بار بار جب بھی ایسے حادثے ہوتے ہیں تو سویلن زد میں آ جاتے ہیں بار بار ایسے حادثے جموں کشمیر کے اندر ہوتے آ رہے ہیں اور آج ایک بار پھر سے ایک ایسی فیملی ہے جنہوں نے اپنے ایک فرد کو کھویا ہے بڑی بدقسمتی کی بات ہے سوال یہ ہے کہ کیا جموں اینڈ کشمیر گورنمنٹ اس میں اپنی کاروائی کر سکتا ہے کیا جموں اینڈ کشمیر گورنمنٹ اس میں بر وقت کاروائی کرے گی کیونکہ ان کا ماننا یہ ہے کہ اب ہمیں انصاف چاہے اور سب سے اہم بات یہ کہ ان کے گھر کا یہی ایک فرد تھا یہی ایک بندہ تھا جو پورے گھر کو سنبھال رہا تھا جو پورے گھر کو چلا رہا تھا وہی ایک سہارا ان کے گھر کے لیے تھا کماتا تھا سارے اپنے بہنوں کو چلاتا تھا اور اپنے ماں باپ وہ بھی ایک اس طریقے سے میں کہوں ان کے پاس کوئی ایسا سہارا نہیں ہے کہ وہ کچھ کما سکے اور اپنی بیٹیوں کو پال سکتے مگر ایک ایسا فرد تھا جو اپنی پوری فیملی کو ساتھ لے جا کر ان کا سہارا تھا مگر افسوس کی بات ہے کہ اب جب وہی بیٹا چلا گیا اب یہ کس پہ امید رکھیں گے ان کے لیے کون سہارا بنے گا یہ سوال ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ہے کہ ان کے لیے کچھ ایسے اقدامات ہونے چاہیے کچھ ایسی کمپنسیشن ہونی چاہیے تاکہ وہ آنے والی زندگی کچھ حد تک بسر کر سکیں گے اچھے سے اور الزامات وہی ہے جو آپ نے سنے بار بار ہم یہی کہہ رہے کہ اب اس میں انویسٹیگیشن ہونی چاہیے لیفٹنٹ گورنر سے اپیل کرتے ہم کہ ان کی جو ان کا جو مدعا تھا اور ان کی جو آواز ہے وہ آپ تک ہم نے پہنچائی ہے تو برائے کرم اس حادثے میں انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور جو بھی اس حادثے میں قاتل ملزم قرار ہے جو بھی پائے جائیں گے ان کو سزا دی جائے سخت سے سزا دی جائے تاکہ آنے والے وقت میں جموں کشمیر کے اندر ایسے ہزاروں گھروں میں کہیں بھی ایسا انسیڈنٹ نہیں ہونا چاہیے تاکہ وہ اپنے کسی نہ کسی فرد کو کھو بیٹھے تو بار بار ہم یہی اپیل کرتے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے کہ بظاہر خود وہ اس میں انویسٹیگیشن کریں اور ان کو انصاف ملنا چاہیے انصاف کے بعد بعد ان کو ایسا کچھ کمپنسیشن ملنا چاہیے جن کے لیے شاید کچھ حد تک ہی اپنی زندگی گزار سکے فی الحال کے لیے آپ بنے رہے ریئل کشمیر کے نیوز ساتھ میں آپ کا میزبان اظہر شاہی میرے ساتھ کیمرہ مین مصعب بڈگام بیروا